अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब। आज कुछ बात हो जाए मरी के अलमनाक हादसे का, जिसमें तकरीबन 2 दर्जन जानें ज़ाया हो गईं। क़ब्ल इसके कि हम इसकी तफ़सीलात में जाएँ, इसका तज्ज़िया करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करना और दूसरे दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो जनाब, मरी में जिस अंदाज़ में तकरीबन 2 दर्जन जानें ज़ाया हुईं, सख्त सर्दी में फंसने के बाद, यानी शदीद तूफ़ान आया आनन फानन, और उसमें जो ट्रैफ़िक का क्योस पैदा हुआ, गाड़ियाँ फंस गईं और कई घंटे ये गाड़ियाँ बर्फ़ में फंसी रहीं, इमदाद नहीं पहुंची वक्त पे। और यूं सिर्फ एक ही ख़ानदान के 9 अफराद, यानी एएसआई कोई नवीद साहब हैं, उनके अपने बच्चे और उनकी बहन के बच्चे और बहन समेत सब अपनी जान से हाथ गंवा बैठे। अब मैं समझता हूँ कि ये जो कुछ भी हुआ है, ये एक इज्तमाही नाकामी है, इज्तमाही शर्म का मकाम है इस फ्रैक्चर शुदा माशरे के लिए। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि ये नाकामी है हमारे उस निज़ाम की, जिसकी सरबराही डिप्टी कमिश्नर करता है, जिसकी सरबराही सिटी पुलिस ऑफिसर करता है। यानी पहली ज़िम्मेदारी तो इन लोगों की बनती है, इन हुकाम की बनती है कि अपने ज़िले में आने जाने वालों पे नज़र रखें, और अगर वहाँ पे कोई गैर मामूली सूरत हाल पैदा हो रही है तो उसका मदावा करें। लेकिन इस सूरत हाल में जो हमें बताया गया है, नवीद इकबाल साहब के कज़न ने, एक सहाफ़ी है, कि न सिर्फ़ उन्होंने मकामी डिप्टी कमिश्नर को, बल्कि सिटी पुलिस ऑफिसर को, ख़ुद वज़ीर इत्तलात फ़वाद चौधरी को भी कई मैसेजेस भेजे, और सुबह 4 बजे तक इनका अपने कज़न के साथ, जो कि अपने बच्चों समेत फंसे हुए थे बर्फ़ में, उनके साथ राब्ता रहा, मगर कोई हासिल न हुआ और उनकी जानें यूँ ज़ाया हो गईं। ये नाकामी हमारी सियासी क़यादत की भी है। यानी अगर आप देख लें, सुन लें तमाम अपोज़िशन रहनुमाओं के बयानात, बशमूल शाहिद खाकान अब्बासी और मरियम औरंगज़ेब के, जिनका ताल्लुक़ भी, दोनों का ताल्लुक़ मरी से है, और वो जिस अंदाज़ में बातें कर रहे थे, जिस तरह लान तान हुकूमत को, उससे ये ज़ाहिर हो रहा था कि शायद अगर नून लीग की हुकूमत होती तो उसमें इस तरह का chaos देखने में ना आता। हालांकि दुनिया भर में तूफ़ान आते हैं, साइक्लोन्स, टाइफून्स, बर्फबारी का तूफ़ान आता है, उसमें पेशगी वार्निंग्स भी आती हैं, यानी इंतबाह भी किया जाता है लोगों, उसके बावजूद जानें ज़ाया हो जाती है। बड़े बड़े जो तरक्की याफ्ता ममालिक है, वहाँ पे भी। हमारे यहाँ बहरहाल तरक्की का वो मायार तो नहीं है, लेकिन नाकामी अलबत्ता ज़रूर है, इसको किसी को बरी ज़िम्मा नहीं ठहराया जा सकता। हम नाकामी है प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की, नाकामी है नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की। ये दोनों इदारे 2005 अक्टूबर में जो ज़लज़ला आया था, उसके बाद बनाई गई थी, लेकिन सवाल ये है कि क्या ये आम हालात के लिए बनाए गए हैं? ये तनख्वाहें किस लिए लेते हैं? लैंड क्रूज़र्स, पजेरोज़, प्राडोज़ और सर्फ गाड़ियों में घूमते फिरते हैं, तनख्वाहें ले रहे हैं। एनडीएमए का इंचार्ज भी एक जर्नैल है, प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज़ भी ऐसी ही आला तरीन सिविल और फ़ौजी जो हुकाम हैं, उनके कंट्रोल में होती हैं। इनका आखिर क्या काम रह गया है? इन्हें लेना ले दे के फिर फ़ौज को बुलाना पड़ गया इमदाद के लिए, और फ़ौज ही ने जाके रेस्क्यू किया। हालांकि यही लोग हैं फिर उसी फ़ौज को गालियां भी देते रहते हैं कि हर मामले में मुदाखलत है। और हालांकि छोटू गैंग राजनपुर के करीब जब पुलिस के साथ मुकाबला हुआ तो पुलिस नाकाम हुई, फिर उसके लिए भी रेंजर्स को बुलाया गया था, यानी फ़ौज की खिदमात हासिल की गई थी। अब इसमें मैं समझता हूँ कि ये नाकामी किसी हद तक हमारे मीडिया की भी है। अगर मीडिया को हम देखें, वहाँ पे जिस जिस किस्म के रिपोर्ट्स आ रही हैं, मरे हुए लोगों को दिखा रहे हैं, लाशें दिखा रहे हैं गाड़ी खोल खोल के, और फिर जो लोग मुतासिरीन हैं उनसे जो इंटरव्यूज़ जिस अंदाज़ में कर रहे हैं, इतनी इनसेंसिटिव हैं, इतने बिल्कुल एहसास नहीं है इन लोगों को, कि जो लोग गम में हैं उनके साथ ये कैमरे लेके माइक उनके मुंह के आगे करके उनसे तासुरात पूछते हैं। इस तमाम वाक़े से हमारी एडवांस प्लानिंग, हमारी मनसूबाबंदी, पेशबंदी का के ऊपर बहुत बड़ा सवाल उठता है। इसके साथ साथ मैं ये भी कहूँगा कि ये नाकामी है
ہمارے تعلیمی نظام کی، یہ ناکامی ہے ہمارے اس نظام کی جس کے تحت ڈرائیونگ لائسنس دیے جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے دونوں، چاہے ہمارے ٹریفک پولیس ہے یا ہمارے تعلیمی ادارے ہیں، یہاں پہ اقدار کی، دوسروں کا خیال کرنے کی اور ڈرائیونگ کے مینرز کی کوئی تربیت نہیں دی جاتی۔ بنیادی طور پہ آپ کو پیسے دے کے آپ لائسنس حاصل کر لیتے ہیں، لیکن کس طرح آپ نے دوسرے کو راستہ دینا ہے تاکہ راستہ بلاک نہ ہو۔ اور اس کا بہترین مظاہرہ آپ نے یہ مری میں دیکھا کہ کئی لوگ تو شلوار قمیض میں عام چپلیاں پہن کے سیر کے لیے چلے گئے تھے، حالانکہ ایک ہفتے پہلے سے شدید طوفان اور بارش اور برف باری کی پیش گوئی کی گئی تھی، لیکن چونکہ ہمارے ہاں نظام میں پیش بندی، منصوبہ بندی شامل نہیں ہے، لہٰذا ان کو جب ناگہانی طور پہ برف باری میں وہ پھنس گئے تو اس کی قیمت انہیں جانوں کی صورت میں دینی پڑی ہے۔ تو یہ ایک بہت کلنک کا ٹیکہ ہے ہمارے اس نظام پہ، چاہے وہ ٹریفک پولیس میں لائسنسنگ کا نظام ہے، چاہے ہمارا تعلیمی نظام ہے، کہ جہاں پہ احتیاط اور صبر کے ساتھ ڈرائیونگ آپ نے دیکھا ہوگا۔ اور اس کا بہترین مظاہرہ جو میں سمجھتا ہوں دیکھنے میں آتا ہے وہ اسکولوں کے باہر ہوتا ہے، جہاں پہ صبح شام ہر روز والدین آتے ہیں، ان کی کوشش ہوتی ہے کہ بچوں کو اسکول کے گیٹ کے سامنے ہی اتاریں اور وہیں سے اس کو دوبارہ پک اپ کریں، حالانکہ اس کی وجہ سے سڑکوں کا جو حال ہو جاتا ہے، ٹریفک کا، لوگوں کے لیے وہاں سے گزرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو وہ ایک مظاہرہ ہے ہمارے ہاں اس تربیت کا، ان آداب مینرز کے فقدان کا جو ضروری ہوتے ہیں تنظیم کے لیے۔ حالانکہ قائد اعظم تو ہمیں تنظیم کا بڑا درس دیتے تھے، لیکن وہ درس ہم نے بھلا دیا۔ ابھی ایک موب، ایک ہجوم کی شکل اختیار کر لی ہے اس قوم نے، تو لہٰذا صرف مکمل طور پہ کسی حکومت کو، ایک ادارے کو کے ساتھ ساتھ بلا شبہ ادارے اس کے ذمہ دار ہیں، ان کو روکنا چاہیے تھا۔ ان لوگوں کو جو دھڑا دھڑ جنہوں نے مری کا رخ کیا ہوا تھا ٹول پلازا پہ، آخر آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ کتنے لوگ جا رہے ہیں، اور یہ بھی سب کو پتہ ہے کہ گلیات اور مری میں گنجائش کتنی ہے وہاں پہ لوگوں کو اور گاڑیوں کو سمانے کی۔ اس کے باوجود کسی نے پیش بندی کے طور پہ یہ کام نہیں کیا، نہ مری میں لوگ بیٹھے ہوئے حکام نے کیا، نہ ادھر راولپنڈی یعنی اسلام آباد میں جو لوگ تھے، حکام تھے، نہ انہوں نے اس طرف توجہ دی کہ اب ان لوگوں کو، یعنی سیاحوں کو روک دینا چاہیے، کیونکہ مری کی اپنی ایک محدود سی کیپیسٹی ہے، اور خاص طور پہ پھر ایک ایسے موسم میں جب سب کو پتہ ہے کہ شدید برف باری اور بارش ہونے والی ہے، اور یہ برف باری تو بالکل ایک بلیزرڈ تھا، یعنی جس کو کلاؤڈ برسٹ کہتے ہیں، کہ چند گھنٹوں کے لیے غیر معمولی طور پہ برف پڑی، 2 سے 3 فٹ چند گھنٹوں کے اندر، اور یوں اس بڑے ہمیں ٹریجڈی کا سامنا کرنا پڑا۔ اور بڑے افسوس کی بات یہ تھی کہ 4-5 دن پہلے ہی وزیر اطلاعات نے ٹویٹر کے ذریعے کہا تھا کہ مری میں 1 لاکھ گاڑیاں داخل ہو چکی ہیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ لوگ بڑے خوشحال ہیں، یعنی معیشت کے اچھے ہونے کے وہ اشاریے دے رہے تھے، لیکن اس وقت بھی حکام سوئے رہے، چاہے وہ مری میں تھے، چاہے ادھر راولپنڈی میں تھے، چاہے اسلام آباد میں تھے، کہ اس کا نتیجہ کیا نکل سکتا ہے اگر مزید لوگ برف باری کے شوق میں یہاں سے گلیات کا اور مری کا رخ اختیار کریں۔ تو بحیثیت مجموعی ایک انتہائی افسوسناک صورتحال ہے، گورننس کے نظام کی ناکامی ہے۔ ہمارے وہ ادارے جو بڑی بڑی تنخواہوں اور مشاہروں اور مراعات کے ساتھ جن کے حکام، اعلیٰ حکام اپنی زندگیاں گزار رہے ہیں، پیش بندی، منصوبہ بندی، اور خاص طور پہ وہ ادارے جو NDMA اور PDMA ہیں، حالانکہ ان کا کام ہی ڈیزاسٹر یعنی آفات کے اندر لوگوں کو مدد فراہم کرنا ہے، وہ بھی ناکام ہوئے، اور پھر فوج کو بلانا پڑ گیا۔ حالانکہ اس کے لیے ہر سال اس نوعیت کے واقعات چھوٹے موٹے ہوتے رہتے ہیں۔ اب تک ہونا یہ چاہیے تھا کہ مری کے لیے داخلہ محدود کیا جاتا، وہاں کچھ SOPs طے کیے جاتے کہ کتنی گاڑیاں اندر مری کو چھوڑنی چاہیے، اور یہ کہ وہاں داخلے کی کوئی فیس ہونی چاہیے، جیسے بڑے بڑے شہروں میں ہے، جرمنی میں، لندن میں، اس طرح کچھ امریکہ کے شہروں میں، بلکہ نیدرلینڈز میں بھی بڑے بھاری بھاری فیسیں رکھی ہوتی ہیں پارکنگ کے لیے، اسی لیے پھر لوگ شہر کے اندر آنے کی بجائے گاڑیاں باہر چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اگر پاکستان میں بھی تھوڑی بہت منصوبہ بندی کے ساتھ کام ہو تو جو مری کا سانحہ ہوا ہے، اس طرح کے واقعات سے یقیناً بچا جا سکتا ہے۔